صرف 10 منٹ تشریف گئے حسین احمد رضا اویسی صاحب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سب مل کے درود و سلام پڑھو. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. سامعین محترم، یہ آج کا عظیم و شان جلسہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستی نظام آباد جامعہ عربیہ اویسیہ دے اندر انعقاد پذیر ہے. دعا فرماؤ جنہ دوستوں نے اس مدرسے دے نال تعاون کیتے، اتنا اہتمام کیتے، اللہ پاک انہاں دے تعاون کو قبول و منظور فرماوے. اور جتنے دوست و احباب اس جلسے دے اندر تشریف گناوے، اللہ پاک تو آپ کو ہر قدم دے تے نیکیاں عطا فرماوے. عزیزان من، میں نے اللہ پاک کی لا ریب کتاب میں سے ایک آیت کریمہ پڑھنے کا شرف حاصل کیا. محمد الرسول اللہ، محمد اللہ پاک کے رسول ہیں. عزیزان من، آپ کی توجہ میری طرف ہونی چاہیے، کیونکہ جس موضوع پر میں لب کشائی کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں اس موضوع کا نام ہے تعظیم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جناب بندہ، بات یہاں سے شروع ہوتی ہے. جب تک بات اللہ کی تھی، جب تک ذکر اللہ کا تھا، جب تک تسبیح اللہ کی تھی، اس وقت تک کوئی کافر نہیں ہوا. توجہ ہے صحیح؟ جب تک بات اللہ کی تھی، جب تک ذکر اللہ کا تھا، جب تک تسبیح اللہ کی تھی، اس وقت تک کوئی کافر نہیں ہوا. جب ذکر آیا آدم علیہ السلام کا، جب بات آئی آدم علیہ السلام کی، جب بات آئی تعظیم کی، تو فوراً ایک کافر ہو گیا. یہ بات میں نہیں کہہ رہا، یہ بات کوئی ملا نہیں کہہ رہا، بلکہ یہ بات خود رب کائنات کہہ رہا ہے. جب اللہ تبارک و تعالی نے تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ اے میرے فرشتوں، حضرت آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ تعظیمی بجا لاؤ،
फसजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन, सब के सब फरिश्ते सजदे में चले गए। जिब्राइल अमीन भी सजदे में चले गए, इजराइल भी सजदे में चले गए, इसराफील भी सजदे में चले गए, मीकाईल भी सजदे में चले गए, इल्ला इब्लीस, मगर शैतान ने इनकार कर दिया। उसने तकब्बुर किया, उसने घुमंड किया, और उसका नतीजा क्या हुआ? अल्लाह पाक ने उसे काफिर करार दिया। वकाना मिनल काफिरीन, और वो काफिर हो गया। अजीजान मन, शैतान जो दुनिया का सबसे पहला काफिर, सबसे पहला मजहब से बाहर निकलने वाला, उसने खुदा की जात से इनकार नहीं किया था, उसने अल्लाह की सिफात से इनकार नहीं किया था, अल्लाह की वहदानियत को भी मानता था, अल्लाह की उलूहियत को भी मानता था, अल्लाह की समदियत को भी मानता था, सजदे पे सजदे भी करता रहा, पे बंदगी भी करता रहा, जिक्र पे जिक्र भी पढ़ता रहा, तस्बीहात पे तस्बीहात भी पढ़ता रहा। 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 10 साल नहीं, 1000 साल नहीं, लाख साल नहीं, बल्कि उसने अपनी जिंदगी के 6 करोड़ बरस अल्लाह पाक की इबादत में गुजारे, और 1 मिनट भी अल्लाह की इबादत से गाफिल नहीं हुआ। लेकिन जब अल्लाह पाक ने उसे नबी की ताजीम का हुक्म दिया तो 1 सेकंड भी तैयार ना हुआ। तो पता चला कि शैतान का नेचर होना मालूम हो गया, शैतान का नेचरी होना मालूम हो गया, शैतान की फितरत मालूम हो गई कि इबादत कराओ तो करेगा, ताजीम कराओ तो नहीं करेगा। तवज्जो है सही? जरा ऊंची आवाज ना को सुभान अल्लाह। कि इबादत कराओ तो करेगा, ताजीम कराओ तो नहीं करेगा। और यही पहचान है उसके शागिर्दों की। जब इनसे कहो इबादत करो तो इबादत करने के लिए तैयार हैं, जब इनसे कहो नमाज पढ़ो तो नमाज पढ़ने के लिए तैयार हैं, जब इनसे कहो रोजा रखो तो रोजा रखने के लिए तैयार हैं, जितनी भी चाहे इबादत कराओ इबादत करने के लिए तैयार हैं। जब इनसे हज का कहो तो बहुत रुपया खर्च करके हज पे जाने के तैयार हैं, लेकिन जब इनसे नबी की ताजीम का कहो तो ये भी इनकार कर देते हैं। क्या मतलब? यानी जितने पे वो इब्लीस तैयार था उतने पे ये जमात वाले भी तैयार हैं। जहां उस इब्लीस का इनकार था वही इनका भी इनकार है, जहां उस शैतान का रिजल्ट था इनका भी वही रिजल्ट है। तो पता ये चला कि मेरे नबी की ताजीम से इनकार करना शैतान ने सिखलाया, और इन्होंने शैतान से निकल किया कि हम नबी की ताजीम नहीं करेंगे, हम जिक्र रसूल नहीं करेंगे, हम महफिल मिलाद नहीं करेंगे, हम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह नहीं पढ़ेंगे, हम मस्जिद में दरूद सलाम नहीं पढ़ेंगे। अरे बेवकूफ, तुम कौन होते हो इन बातों से रोकने वाले? हम दरूद सलाम भी पढ़ेंगे, हम जिक्र रसूल भी करेंगे, हम महफिल मिलाद भी पढ़ेंगे, हम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह भी पढ़ेंगे। तुम्हें अकल होती, अगर अल्लाह पाक ने तुम्हें जरा सी भी समझ दी होती तो बेवकूफ तू समझ जाता। तुझे मालूम नहीं कि अल्लाह पाक ने सलाम को नमाज में ऐसा फिट कर दिया है, ऐसा फिट कर दिया है, अगर तेरा जी चाहे तब भी तुम्हें सलाम पढ़ना है, अगर तेरा जी ना चाहे तब भी तुम्हें सलाम। अरे मुल्ला, अगर तेरा जी चाहे, तेरा दिल लगे तब भी तुम्हें सलाम पढ़ना है मेरे महबूब पर, अगर तेरा दिल ना लगे तब भी तुम्हें सलाम पढ़ना है। और दरूद सलाम ना पढ़ना ये तेरी तबीयत है, और पढ़वा लेना ये मेरी मशीयत है। जब तू दरूद सलाम पढ़ने को बिदअत कहेगा, जब तू दरूद सलाम पढ़ने को हराम कहेगा, तो मैं तुझे नमाजी बना दूंगा। अल्लाह पाक फरमाता है मैं तुझे नमाजी बना दूंगा। सुनते भी हो सही? उच्ची आवाज ना लगो सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक फरमाता है मैं तुझे नमाजी बना दूंगा। नमाजी क्यों बनाऊंगा? इसलिए नमाजी नहीं बनाऊंगा कि तेरी जिंदगी में कोई बंदगी नहीं, बल्कि नमाजी इसलिए बना दूंगा ताकि लोगों को पता चल जाए तो कितना बड़ा झूठा है। हमसे कहता है सलातो सलाम नहीं पढ़ूंगा, खुद खुदा के सामने 5 टाइम दरूद सलाम पढ़ रहा है। अल्लाह पाक ने ये तय फरमाया हुआ है, जब तू दरूद सलाम पढ़ने को बिदअत कहेगा, मैं तुझे तेरे घर से उठाकर अपने घर में लाऊंगा, वुजू खाने में बिठाकर तुझसे जहरी पलीदी को दूर कराऊंगा। जब वुजू कर लेगा तो मैं अपने घर में आने की इजाजत दे दूंगा। जब मेरे घर में आएगा, नमाज की नियत करेगा, चाहे 2 रकात की नियत कर, चाहे 3 रकात की नियत कर, चाहे 4 रकात की नियत कर। 3 रकात जब तिलावत करेगा, तिलावत करने के बाद जब रकू में जाएगा, रकू से कौमे के लिए खड़ा होगा, फिर सजदे में जाएगा, दूसरी रकात के लिए खड़ा होगा। जब दूसरी रकात की तिलावत करेगा, रकू में जाएगा, कौमे में खड़ा होगा, फिर सजदे में जाएगा, तो तीसरी रकात के लिए खड़ा नहीं होने दूंगा। तवज्जो है सही? तीसरी रकात के लिए खड़ा
نہیں ہونے دوں گا، ادب سے بٹھا دوں گا، کیونکہ میرے محبوب پر درود و سلام پڑھنا ہے اور اس کے لیے ادب کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ادب سے بٹھا دوں گا اور تجھ سے پڑھاؤں گا التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی، السلام علیکہ ایھا النبی، اے نبی تم پر سلام۔ عزیزان من، یہاں پر کچھ توجہ درکار ہے۔ تم اور تو کسے کہتے ہیں؟ مثلا تم اس شخص کو کہتے ہیں جو حاضر ہو، آپ کے سامنے ہو، مجلس میں ہو۔ تو اللہ پاک نے یہ طے فرمایا کہ جب تم میرے محبوب پر درود و سلام پڑھو، میری مرضی یہ ہے، میری رضا یہ ہے، میری پسند یہ ہے کہ جب تم میرے محبوب پر درود و سلام پڑھو تو میرے محبوب کو غیر حاضر نہ سمجھو، بلکہ حاضر سمجھو، ناظر سمجھو۔ اس کے لیے السلام علینا کہنا، سلام ان پر، السلام علیکہ کہنا، اور یہ بھی خیال رکھنا السلام علیکہ کہہ کر رک نہیں جانا، بلکہ یہ کہنا السلام علیکہ ایھا النبی، اے نبی تم پر سلام ہو۔ عزیزان من، پہلے فاتحہ کا انکار کرتے تھے، پھر درود و سلام کا انکار کرتے تھے۔ اب اللہ پاک نے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھائی اور آخر میں اپنے پیارے محبوب پر درود و سلام بھی پڑھوایا۔ یہ تو بات تھی کہ اللہ پاک نے اپنے نبی کی تعظیم اپنی نماز سے بھی جدا نہیں کی، اپنے کلمے سے بھی جدا نہیں کی۔ اب آئیے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو شخص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی تعظیم کرے اس کا کیا مقام ہے۔ عزیزان من، مثنوی شریف میں مولانا روم ایک حکایت نقل کرتے ہیں۔ حضرت موسیٰ کلیم کا زمانہ ہے۔ حضرت موسیٰ کلیم کے زمانے میں ایک شخص فوت ہو گیا جو بہت ہی بڑا گناہگار، فاسق، فاجر تھا، بہت ہی بڑا گناہگار تھا۔ تو اس کو لوگوں، جب مر گیا لوگوں نے گندگی پر پھینک دیا، لوگوں نے گندگی پر پھینک دیا کہ یہ بڑا گناہگار ہے، ہم اس کا نماز جنازہ نہیں پڑھتے۔ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے پیارے موسیٰ، جا اس بندے کا نماز جنازہ پڑھ، اس کو غسل بھی دے، اس کو کفن بھی دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سب کام کر لیے، بارگاہ الہی میں عرض کی یا رب العالمین، یہ لوگوں کی نظروں میں بڑا گناہگار ہے، لیکن ماجرا کیا ہے کہ تو نے اس کا نماز جنازہ بھی پڑھوایا، کفن بھی دیا۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ ایک دن اس نے تورات شریف کھولی، اس میں لکھا ہوا تھا میرے پیارے محبوب کا نام محمد الرسول اللہ۔ اس نے اس نام مبارک کی تعظیم کی، اس نام مبارک کو چوم پر آنکھوں پہ لگایا۔ میں نے اس کو اپنے پیارے محبوب کے نام کی تعظیم کرنے کی وجہ سے بخش دیا۔ اور یہ بھی بیان سن لیں کہ جو شخص اللہ پاک کے نام کی تعظیم نہیں کرتا پھر اس کا کیا ٹھکانہ ہے۔ وَلِذَا قَالَ الْفُقَهَاءُ مَنْ وَجَدَ اسْمَ اللَّهِ تَعَالَى مَكْتُوبًا فِي وَرَقَةٍ مَوْضُوعًا فِي قَذَرٍ وَتَرَكَهُ فَقَدْ كَفَرَ۔ جس طرح کے اخبارات میں اللہ کا نام لکھا ہوتا ہے، اشتہارات میں اللہ کا نام لکھا ہوتا ہے، جگہ جگہ گندگی نام پڑا ہوتا ہے اللہ پاک کا۔ وَلِذَا، اور اسی طرح قال الفقهاء، فقہا فرماتے ہیں، ایک فقیہ کا قول نہیں، کئی فقہا فرماتے ہیں من وجد اسم اللہ تعالی، جو شخص بھی اللہ پاک کے نام کو پائے، مکتوباً لکھا ہوا، فی ورقۃ کسی کاغذ کے ٹکڑے میں، مکتوباً فی ورقۃ موضوعاً کسی جگہ میں پڑا ہوا پائے، فی قذر گندگی کی جگہ میں، وترکہ، اور اس نے اس کو جان بوجھ کر چھوڑ دیا، تو اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ فقد کفر، اس نے تحقیق کفر کیا۔ تو میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ جہاں جہاں بھی آپ دیکھیں اللہ پاک کا نام مبارک گندگی پہ پڑا ہوا ہے، اپنے آپ کو نہ دیکھیں میں نے کتنے صاف کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اللہ پاک کے نام کی تعظیم کو دے کر اس کو اٹھانا اپنے اوپر فرض سمجھے۔ دعا فرمائے اللہ پاک جو میں نے الفاظ بیان کیے اسے قبول و منظور فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔